السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ مصطفیٰ بھائی آئے ہوئے ہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ جہاں سروں کی بہار ہو، سر اور لے کی کے موتی بکھر رہے ہوں، وہاں اسپوکن ورڈز کچھ اچھے نہیں لگتے۔ تو تقریر کا تو موقع نہیں ہے، البتہ یہ ضرور ہے کہ مجھے آج کی اس تقریب میں جو چیف گیسٹ بنایا گیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آواز نہیں جا رہی، والیوم ہو گیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ہی چیف گیسٹ نہیں ہوں، آپ سب لوگ چیف گیسٹ ہیں، کیونکہ یہ محفل دوستوں نے سجائی ہے، اور بالخصوص رجب علی کے ساتھ جو اس کے چاہنے والے، جو اس کو سننے والے وہ شریک ہیں یہاں۔ پاکستان کی ثقافتیں، کلچر، اپنا فنکار، موسیقی، شعراء، یہ تمام دنیا کی ثقافتوں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ثقافت از دی ریچسٹ کلچر۔ کئی رنگ ہیں اس کے، وہ ایک گانا میں سنتا رہتا ہوں یہاں، میں رنگ شربتوں کا، تو میٹھے گھاٹ کا پانی۔ تو رنگ بہت ہیں اس موسیقی میں، 7 سر ہیں، اور جو رینبو ہوتی ہے، قوس قزح جس کو کہتے ہیں، اس میں بھی 7 رنگ ہوتے ہیں۔ زندگی بھی 7 رنگوں پر ہی مشتمل ہوتی ہے۔ اگر ایک رنگ بھی مدھم پڑ جائے یا ایک سر بھی بے سرا ہو جائے تو زندگی ہی بے تالی ہو جاتی ہے۔ رجب علی بلا شبہ استادوں کی اولاد ہے، سر اور لے میں رچا بسا ہوا ہے۔ میں اسی کے لیے، اور اس کا اعزاز ہے، اس کا ایک فخر یہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی فنکار کو نصیب نہیں تھا، اور شاید آپ لوگوں کو نہ معلوم ہو، کہ میں جب اسٹوڈنٹ تھا اور ریڈیو پاکستان حیدرآباد میں بچوں کے پروگرام کا انچارج تھا، تو رجب علی 12 برس کی عمر کا تھا، تو ان سے میں بچوں کے لیے گانے ریکارڈ کرواتا تھا، اور بڑے وہ پاپولر ہوتے تھے۔ اس کے بعد یہ جب فلم انڈسٹری میں آیا تو پہلا گانا جو دگانا تھا، ڈویٹ تھا، بر صغیر، پاکستان ہی نہیں بر صغیر کی عظیم فنکارہ ملکہ ترنم نور جہاں کے ساتھ گایا۔ یہ بہت بڑا اعزاز تھا، بلکہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ وہ فلم کا نام تھا یادیں، اس کے میوزک ڈائریکٹر تھے ایم اشرف۔ جب نور جہاں کو پتہ چلا کہ ایک 16 سال کی عمر کا بچہ میرے ساتھ گانا گائے گا، تو اس نے انکار کیا، ناراض ہوئی کہ یہ کیا کرتے ہو، میرے ساتھ ایک 16 سالہ بچے کو گانا گوا رہے ہو دگانا۔ لیکن بہرحال ان کو منوایا گیا، تو جب ریکارڈ ہوا ایورنیو اسٹوڈیو میں، ایک ہی مائک پہ شولڈر ٹو شولڈر، بلکہ
कंधा कंधे से टच भी कर रहा होगा इस 16 साल बच्चे का मलिका तरन्नुम नूरजहां के कंधे के साथ। और वो जब दुगाना गाया, वही जिसके बोल थे कि अल्लाह ना करे मुझसा तुझको चाहने वाला, इस दुनिया में कोई और हो, अल्लाह ना करे। जब, और ये गाना बहुत हिट हुआ, जब ये गाना गा चुके, रिकॉर्ड हो चुका, तो मलिका तरन्नुम नूरजहां ने रजब अली का माथा चूम लिया, माथा ही चूमा। और बहुत खुश हुई। बल्कि उसके बाद दूसरी तीसरी फिल्म में भी दुगाने ही थे, तो मलिका तरन्नुम नूरजहां डिमांड करती थी, कहती थी म्यूज़िक डायरेक्टर्स को कि मेरे साथ रजब अली ही गाना गाएगा। उसके बाद तो फिर खैर सैकड़ों फिल्मी गाने गाए और बहुत हिट हुए। चाहता मैं ये हूँ कि पाकिस्तानी सकाफ़तों को उजागर किया जाए। मैं ममनून हूँ, मैं देख रहा हूँ कि ये जो पाकिस्तान की कम्युनिटी, आप लोग, जैसे कि मैंने कहा कि आप सब चीफ गेस्ट हैं, ये आप लोगों की शिरकत इस बात का इजहार है कि यू आर नॉट ओनली म्यूज़िक लवर्स बल्कि यू आर पाकिस्तान लवर्स। बल्कि इसी हवाले से मैं चाहूँगा कि पाकिस्तान हाई कमीशन, जहाँ कई सेक्शंस हैं, सेक्रेटरी कॉमर्स भी है, सेक्रेटरी लेबर भी है, सेक्रेटरी एजुकेशन भी है, सेक्रेटरी डिफेंस भी है, आई डोंट नो कि वहाँ कोई सेक्शन कल्चर का सेक्शन भी है कि नहीं। अगर है तो क्या उनकी कारकर्दगी है? उनको चाहिए, पाकिस्तान हाई कमीशन को, कि पाकिस्तानी सकाफ़तों को, पाकिस्तानी फ़नकारों को प्रोमोट करें, उजागर करें, हर दूसरे तीसरे महीने इस किस्म की तकारीब करें। आप पड़ोसी मुल्क भारत को देख लें कि उनका नेहरू कल्चर है, क्या हमारे पास जिन्ना कल्चर है? अगर है तो शायद बंद पड़ा है। सोचने का मकाम है कि उसको आबाद करें। और मगरबी दुनिया ख़ास तौर पर समझती है कि हर पाकिस्तानी या हर मुसलमान दहशतगर्द है, जबकि ऐसा नहीं है। हम अपनी मौसीकी, अपने सूफिया कराम की शायरी, अपनी फिल्में, अपने ड्रामों के ज़रिए अपना इस इमेज को सॉफ्ट कर सकते हैं। इस पे ज़्यादा अहमियत देनी चाहिए हमारी पाकिस्तान हाई कमीशन को, हमारी हुकूमतों को। मैं यहाँ सियासी बातें नहीं करूँगा क्योंकि ये एक मौसीकी की महफिल है, मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा। यहाँ मैं देख रहा हूँ कि मेरे बचपन के यार और सिंध के साबिक़ सीनियर मिनिस्टर पीर मज़हरुल हक भी खड़े हैं। ये भी रजब अली की मोहब्बत में यहाँ आए हुए हैं। और अहमद शहजाद साहब जो साबिक़ मेयर हैं, काउंसलर रहे हैं, ये काम करते रहते हैं कल्चर के हवाले से। और मेरे कई दोस्त और कई रजब अली के चाहने वाले दोस्त, विकार साहब हैं, फिदा भट्ट साहब हैं, लावी भट्ट साहब हैं और अमजद मिर्ज़ा साहब हैं। ये सब लोग रजब अली के ही इश्क और उसकी मोहब्बत में, उनकी ही मेहनत से ये सारा कुछ हुआ है। मैं उन सब का ममनून हूँ, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। लियाकत हुसैन साहब हैं, डॉक्टर मुज़फ़्फ़र साहब हैं, कई लोग हैं, मैं किस किस के नाम लूँ। मूसा जी मेरे भाइयों की तरह हैं, नदीम हैं, यहाँ कई लोग आए हुए हैं। सलीम शेख साहब मुझे नज़र आ रहे हैं। ये सब मौसीकी तो आप सुनते ही रहते होंगे, लेकिन ये एक जज्बा है। खुर्रम शहजाद हैं जो यहाँ इसी हवाले से आए हैं और मेहनत की है। तो ये सब मौसीकी बहुत कुछ होती रहती है, सुना है, लेकिन ये महज सिर्फ़ और सिर्फ रजब अली के लिए यहाँ सब मौजूद हैं।
وہ استادوں کی اولاد ہے اور بڑے بڑے استادوں کی جن کا بڑا نام تھا، انہی کو بڑی خدمات ہیں ان کی. میں تو بلکہ یہ بھی مطالبہ کروں گا اس پلیٹ فارم سے کہ اس کو پرائڈ آف پرفارمنس بھی دیا جائے. اگر ہماری موجودہ حکومت کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں تو، یا فن شناس ہیں تو. ریحانہ کنول پاکستان سے آتی ہیں، یہاں پروگرامز کرتی ہیں اور ماشاءاللہ اچھی آواز ہے، اچھا گاتی ہیں، لیکن ابھی ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں. تو یہ سب میں زیادہ مخل نہیں بنوں گا. رجب علی اور آپ کے درمیان موسیقی کی بہاریں جاری رہنی چاہیے. فلموں کے حوالے سے تو آپ جانتے ہی ہیں، کئی فلمیں کی ہیں. اگر میں بات شروع کروں تو بڑی لمبی بات ہو جاتی ہے کہ آج کل تو فلم انڈسٹری ہیز گون ڈاؤن. بھارتی فلموں نے وہاں قبضہ کیا ہوا ہے. بے شک آئیں، لیکن ہمارے لوگوں کو چاہیے، پاکستان میں بھی اور یہاں بھی، جو صاحب ثروت ہیں، جو افورڈ کر سکتے ہیں، ان کو اس طرف دھیان دینا چاہیے. اچھی فلمیں بنائیں، بین الاقوامی معیار کی فلمیں بنائیں، اچھے موضوعات ہوں. ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس ٹیکنیشنز بھی ہیں، میوزیشنز بھی ہیں، رائٹرز بھی ہیں، شاعر بھی ہیں. صوفیاء اکرام کی دھرتی ہے پاکستان، جہاں شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ، سچل سرمست، بابا بلے شاہ، محمد فقیر، محمد بخش، خواجہ غلام فرید صاحب اور شاہ حسین صاحب، کیا کیا ان کا پیغام صرف اور صرف محبت اور انسانیت ہے. We are peace loving nation. We believe in humanism. پاکستان کا اتباع.